वेलकम बैक नाजरीन, मैं हूं पाकिस्तान और मेरे साथ मौजूद हैं खूबसूरत पाकिस्तानी जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है स्टूडियो में। मोहम्मद फ़हाद शफीक कोऑर्डिनेटर हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान यूथ प्रोग्राम सिंध के। फ़हाद शफीक साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, हमारे जो उनके बराबर में प्यारी सी बहन है हमारी, जो हमारे प्रोग्राम में पहले भी आ चुकी हैं, MQM पाकिस्तान से उनका ताल्लुक़ है, सूबाई असम्बली की मेंबर हैं, फ़राह सुहेल। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं फ़राह? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक ठाक हैं? जी। चेहरे से बड़ी थकावट है, मैं आऊँगा आपकी तरफ कि आजकल मेहनत बहुत चल रही है, जज्बा बहुत है आजकल माशाल्लाह। इस वक्त आज़ादी का जज्बा ज़्यादा है। 1 अगस्त से ही MQM पाकिस्तान ने अपने रोज़ाना के एक स्केड्यूल बना के प्रोग्रामों का आगाज़ किया है, तो उसमें हम तकरीबन रोज़ाना ही परचम कुशाई और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स, केक कटिंग सेरेमनीज़ हो रही हैं। मैं अभी आप ही के पास दोबारा आऊँगा तारीफ़ कराने के बाद। जी, हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद शमीम, जो कि ओसाका लाइटनिंग के CEO हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम फराज भाई, कैसे हैं आप? खैरियत से? बस अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी, हमें ज्वाइन किया है शहरियार साहब, जो कि सीनियर तज़ियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। शुजा बेग साहब, अस्सलाम वालेकुम। आप एडवोकेट भी हैं, समाजी रहनुमा भी हैं और NGO भी है माशाल्लाह। जी जी, हम फलाई कामों के हवाले से आपसे डिस्कस करेंगे। बहुत शुक्रिया। अच्छा फ़ाद भाई, मुझे ये बताइएगा, आप माशाल्लाह, मैंने ऑफ द रिकॉर्ड भी आपसे कहा कि माशाल्लाह बहुत यंग है माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको नज़र बस से बचाए। मरियम नवाज़ साहिबा के पास ऐसी कौन सी जादू की छड़ी है जो 45 डेज़ के अंदर बाईपासेस जो हैं वो तैयार हो जाते हैं? यहाँ सिंध में ऐसा क्यों नहीं? देखें, एक चीज़ मैं बड़ी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैं बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर इस चीज़ को समझता हूँ और इस वक्त मेरे पास एक ज़िम्मेदारी भी है नौजवानाने उमूर की। तो देयर इज़ अ विल, देयर इज़ अ वे। अगर आपके अंदर काम करने की जुस्तजू हो और वसाइल भी हो तो आपको कोई रोक नहीं सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह मरीम नवाज़ अपने चाचा शहबाज शरीफ, जो कि इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, उनकी लेगेसी को लेके चल रही हैं और अपने वालिद के नक्शे कदम पे चल रही हैं और उनकी डायरेक्शंस पे चल रही हैं। और आप देखें बैक टू बैक, चाहे कोई अंडर पासेस की आप सिर्फ बात करें, चाहे कोई ख़वातीन के हवाले से इनिशिएटिव्स हों, नौजवानों के हवाले से इनिशिएटिव्स हों, या और कोई भी चीज़ हो, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से अभी आपने देखा होगा बड़ा ज़बरदस्त क्रैक डाउन चल रहा है पंजाब के अंदर। तो डे बाय डे नई नई चीज़ें निकल के आ रही हैं और पंजाब की आवाम को तो बहुत सुकून है। और कराची वाले भी ये दुआ करते हैं कि किसी तरह मरीम नवाज़ सिंध की वज़ीर आला बन जाएँ तो हमें भी सुकून मिल जाए। और उसके बाद वो फिर है क्या? उसके बाद फिर वो अपना उनका सॉफ्टवेयर अपडेट होता है तो वो अपना रिमार्क्स वापस ले लेते हैं। आप बताइए, जवाब दीजिए। नहीं, बिल्कुल जी, इस बात से तो कोई मेरे ख्याल से इस वक्त इनकार नहीं करेगा कि पंजाब में जिस तरह तरक्याती काम हो रहे हैं, स्कीम्स आ रही हैं और स्कीम्स मुकम्मल भी हो रही हैं, तो वहाँ की वज़ीर आला टॉप पर हैं इस वक्त। तमाम वज़राए आला जितने भी तमाम सूबों के हैं, हमारा बिल्कुल सही बात है कि उनकी तारीफ़ लाजमी देखें, जो काम करेगा उसकी तो तारीफ़ होगी। और ये भी इन्होंने सही कहा कि कराची की आवाम, बल्कि हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी है, एक मीटिंग के दौरान उसमें एक ये बात हुई थी कि ख्वाहिश का इजहार किया था। और देखें, जो अच्छा काम करता है हर शख्स चाहता है, हर शख्स चाहता है। दिल की बात शाहीन की परवाज़ नहीं, किसने ख्वाहिश का इजहार किया था? मुझे उनका नाम याद है, अतीक। जी बिल्कुल, चैम्बर के वो मेंबर हैं। हाँ, याद। उन्होंने बोला था एहसन इकबाल साहब को कि हमें कुछ दिन के लिए आप मरीम नवाज़ दे दें और मुराद अली शाह को ले लें। अच्छा। उसके बाद 2 दिन बाद उन्होंने आके बोला मैंने ये नहीं बोला था, लेकिन वो बयान को वापस ले रहे थे तो सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया होगा। लेकिन हकीकत निकल आती है आपके दिमाग से, आपकी ज़बान से। जब एक चीज़ हकीकत हो ना तो उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता। लेकिन फ़ाद भाई, मैं आपको बताऊं, देखें, हैदराबाद से मेरा ताल्लुक़ है और उससे भी एक पहले कोई 45 किलोमीटर दूर एक मातली छोटा सा शहर है। आपने देखा होगा, मैंने मातली, हैदराबाद, कराची और ऐसे शुरू किया अपना शो। बेसिकली हैदराबाद के बहुत मसाइल थे और अल्हम्दुलिल्लाह शाहीन की परवाज़ के प्लेटफॉर्म से, 5 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से हमने आवाज़ उठाई और वो MQM पाकिस्तान की भी कानों में गई, ऐवानों तक गई और पीपल्स पार्टी की भी गई। अभी हमारे जो मेयर हैं काशिफ शोरो साहब, हमने यहाँ से कहा कि PS63 के इतने मसाइल हैं, सेवरेज का निज़ाम ख़राब है, रोड टूटे हुए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह काशिफ शोरो साहब ने तरक्याती काम
जो है वो तेज़ी से शुरू करवाए। और लतीफ़ाबाद PS53 के भी रोड में अभी उस पर भी आऊँगा, क्योंकि देख हम जब पॉजिटिव तनकीद करते हैं तो हमें तारीफ़ करने का भी पूरा हक है, और मेरी कोशिश होती है कि आप तारीफ़ करेंगे तो और मज़ीद अच्छे काम नहीं होंगे। ऐसे डेफिनेटली। तो हम गवर्नर साहब से भी, हम इसी शाहीन की परवाज़ में हमने कामरान टसूरी साहब से भी कहा कि आप गवर्नर जो हैं वो पूरे सिंध के हैं और हैदराबाद की आवाम आपको याद करती है। तो माशाल्लाह रमज़ान से लेके अब तक मेरा ख्याल आई थिंक उनका चौथा या पाँचवा चक्कर है हैदराबाद का। लेकिन मैं उनसे ये कहूँगा कि अब एक कदम और मातली के लोग भी आपको बहुत याद रखते हैं, तो एक दफ़ा मातली का भी आप ज़रूर विज़िट कीजिएगा। आज गवर्नर साहब ने एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का ग्रैंड इवेंट रखा हुआ है हैदराबाद के अंदर। अगर मैं अपनी टीम से कहूँगा कि वो अगर वहाँ के कोई फुटेजेस वगैरह हो तो चलाइएगा ज़रा, हम उस पर बात भी कर रहे हैं जी। देखिएगा ये आपको फुटेजेस, माशाल्लाह ग्रैंड एक प्रोग्राम है MQM पाकिस्तान की तरफ से गवर्नर साहब कामरान टसूरी साहब का, और इस पे लाखों की तादाद में लोग वहाँ मौजूद हैं। यूनिट नंबर 8 मुस्तफ़ा ग्राउंड में आप देखें, लोगों का मजमा देखें। नहीं मैं आऊँगा, 1-2 घंटे बाद आऊँगा। जी नसीम राजपूत साहब भी मुझे आई थिंक नज़र आ रहे हैं कंडक्ट करते हुए प्रोग्राम स्टेज के ऊपर। नसीम राजपूत साहब भी हैं जी। मैं आपसे ये कह रहा था कि माशाल्लाह देख रहे हैं आप लोगों में जोश जज्बा कैसे मौजूद है। इससे पहले पीपल्स पार्टी ने 2 दिन पहले एक प्रोग्राम किया जिसमें राहत फ़तेह अली खान आए थे, वहाँ भी लाखों की तादाद में मजमा था। हम ऐसे इवेंट पहले कराची में देखा करते थे या बड़े सिटीज़ में देखते थे पाकिस्तान की। ये अल्लाह का बड़ा करम है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में कि हमें हैदराबाद के अंदर ये खुशियाँ देखने के लिए मिल रही। मैं तो बहुत खुश हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये खुशी पूरे पाकिस्तान के साथ शेयर करूँ। आप कहिए दिल की बात। देखें, जो हमने भारत के साथ जंग जीती है तो उसकी खुशी पूरे पाकिस्तान को है। तो ये वाली आज़ादी, ये जो यौम आज़ादी इस साल आ रहा है, उसकी एक ख़ास बात ये भी है कि हमने एक ऐसे मुल्क को धूल चटाई है हमारी पाक अफवाज ने और अवाम ने मुत्तहिद होकर ख़ास तौर पे। तो ये उसी का जश्न है और इस जश्न को ऐसे ही होना चाहिए। ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ बड़े शहरों में हो, बल्कि छोटे शहरों में सारे पाकिस्तानी हैं, सबको अपने वतन से उतनी ही मोहब्बत है जितनी एक बड़े शहर में रहने वालों के दिल में होती है। तो फिर ये ज़रूरी है कि हर मुल्क का हर बच्चा, हर बड़ा इस जश्न में शरीक हो। और यही कामरान टसूरी जो हमारे गवर्नर सिंध हैं, उनकी कोशिश भी यही है कि इस जश्न को जितनी ज़्यादा जोश खरोश से मनाया जाए और लोग इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हों। तो आपके सामने कराची में भी अभी राहत फ़तेह अली खान साहब का शो हुआ था गवर्नर हाउस में 2 दिन पहले, तो वो वहाँ पर भी बहुत आवाम थी, बहुत ज़्यादा आवाम थी। और वही ख़ास बात जो मैंने भी कही कि इसमें किसी टिकट की ज़रूरत नहीं थी, फ्री एंट्री थी। लोग जोग अपनी फैमिलीज़ के साथ आए हुए थे। मैं भी वहाँ, हम लोग भी मौजूद थे, MPAs हमारे MNAs मौजूद थे MQM पाकिस्तान के। तो ये खुशी का मौका है, ये शुक्र आज़ादी है अगर इसको कहा जाए कि हम शुक्र कर रहे हैं कि हमने साबित किया अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तानी कौम ने, पाकिस्तानी अफवाज ने, कि हमने अपनी आज़ादी 1947 में हासिल की थी और हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी आज़ादी की हिफाजत की इस साल। और ये साबित किया कि ऐसी बात नहीं है, कमज़ोर कौम नहीं है, कमज़ोर मुल्क नहीं है, कमज़ोर वतन नहीं है, इसको कमज़ोर ना समझा जाए। और एक पावर रखने वाला मुल्क, उसको एक ऐसा जवाब दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया हमारी पावर। जी शुजा भाई आप बताइए, मुंह तोड़ जवाब दिया हमारी बहन ने कहा, कैसा जवाब दिया 10 मई को? ऐसा जवाब दिया कि दोबारा मैं इस बात की हिम्मत करने की सोच भी नहीं सकता। और एक इस हरकत से एक बात तो तय है कि अगर आप ग्राउंड लेवल पे जाएं तो सोसाइटी में जो आवाम है उनके अंदर प्यार, मोहब्बत और एक यकजा होने की जो जज्बा है वो मज़ीद बढ़ा देते हैं। जो कभी आप कहीं से सुनते हैं कि वो फ़लाँ है, ये है, तो जब ये ऐसा कोई दुश्मन कोई हरकत का सोचता है तो ग्राउंड लेवल पे सब एक साथ दोबारा हर चीज़ छोड़ के एक साथ मुत्तहिद हो जाते हैं। और कोई भी मुल्क
اس بارے میں دوبارہ سوچ نہیں سکتا کہ وہ پاکستان کو کسی بھی جنگ میں کہیں کسی وجہ سے کوئی ہرا سکے. تو ایسا لگتا ہے آپ کو کہ انڈیا اس وقت بالکل تنہا ہے پوری دنیا میں؟ جی دیکھیں نا، ابھی جیسے ٹرمپ نے، امریکہ کے صدر نے ہمارے ساتھ بہت ہی دست شفقت رکھا ہوا ہے اور بڑے پیار اور محبت کا مظاہرہ کیا ہے، اور اب ہم تیل نکالنے لگے ہیں، آئل کی طرف بھی جا رہے ہیں، ہماری ٹریڈنگ بڑھنے والی ہے، امریکہ اور یورپ سے ہمارا ٹریڈ کھلنے والا، تو لازمی بات ہے اس سے انڈسٹری چلے گی، لوگوں کو روزگار ملے گا. جب روزگار ملے گا، بے روزگاری ختم ہوگی، تو آپ کو ہر طرف چہرے کھلتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ ہماری فوج کا بہت بڑا مارکہ ہے، اور وزیر اعظم صاحب شہباز شریف کا ایک ایفرٹ ہے کہ وہ دنیا کو ہماری طرف واپس متوجہ کر لیا کہ ہم راہ حق پہ ہیں، ہم صحیح ہیں، اور جو غلط ہیں دنیا میں جتنا بھی کوشش کر لیں ہمیں دنیا سے الگ کرنے کی، نہیں کر سکتے. جو سچ ہے وہ سامنے آئے گا، اور جو جھوٹ بات ہے وہ ہمیشہ پس پردہ ہی جائے گی. تو یہ بہت اچھی ایک ایفرٹ ہے اور دکھ رہی ہے، اور ان حرکتوں سے یقین جانیں کہ لوگوں میں پیار بڑھ جاتا ہے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ متحد ہو جاتے ہیں. آپ کہیں ٹریول کریں تو آپ کو یہ نہیں لگتا کہ یہ سندھی ہے، پنجابی ہے، پٹھان ہے، سب اس وقت سب پاکستانی. جیسے ایک کرکٹ کے میچ ہو رہا ہے اور انڈیا کے ساتھ میچ چل رہا ہے، اور اس میں پھر یہ نہیں ہوتا کہ یہ فلاں کا جھنڈا یا اس کا جھنڈا، سب پاکستان کے جھنڈے کے نیچے متحد ہوتے ہیں. جی شہریار بھائی، میں آپ ہی کی طرف آؤں گا 2 منٹ. شہریار بھائی مجھے یہ بتائیے گا، ابھی جو انہوں نے کرکٹ میچ کے بارے میں کہا، ابھی 1 یا 2 دن پہلے آئی تھنک میچ ہو رہا تھا معین خان اکیڈمی میں، جس میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی بھائی اور سی ایم سندھ ایک ہی ٹیم میں کھیل رہے تھے. تو کیا اس جنگ نے ہمیں متحد کر دیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ مارکہ حق میں تو سب سے بڑی بات ہے کہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، جاء الحق وزہق الباطل، کہ حق آیا باطل مٹ گیا. اور پھر اگلی آیت ہے کہ بے شک باطل کو مٹنا تھا. تو ایک تو تائید ہمیں وہاں سے بھی مل جاتی ہے. دوسرا، مارکہ حق کی جو سب سے بڑی بات ہے کہ اس نے، مارکہ حق نے ہمیں قوم بنا دیا. قوم بنا ہم جو بٹتے جا رہے تھے نا، اس کو ری یونین ہو گئی کہ ہم اب پاکستانی ہو گئے. ہم جو بٹ چکے تھے صوبائیت میں، لسانیت میں، وہ ہمیں وہ ایک ایلیمنٹ ختم ہوتا ہوا نظر آیا کہ آج ہم جہاں بھی جاتے تو ہم لوگ ایک دوسرے کو پاکستانی ہونے پر ہمیں فخر ہے. اور سب سے بڑی اس کی بات یہ کہ مودی صاحب نے جب حملہ کیا، ہم جنگی موڈ میں تھے بھی نہیں، ہم تو ریلیکس تھے، ڈیفینسنگ موڈ میں تھے ہم. اگر ہم جنگی موڈ میں ہوتے تو وہ شاید ہم لوگ یہ مودی صاحب نظر بھی نہ آ رہے ہوتے. نظر نہیں آ رہے ہوتے. جی شمیم بھائی کیونکہ آپ ہم مجھے جنگی بتائیے، موڈ جب میں رہے دہلی نہیں نا، ہم ڈیفینسنگ موڈ میں تھے. ہمارا موڈ تھا، موڈ نہیں تھا. صحیح ہے، کہ شاید رات کے اندھیرے میں یہ ملک اہم کو کی جنت میں رہتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. وہ ان کی غلط فہمی دور ہوئی، اور اتنی دور ہوئی کہ وہ بیچارے جن ملکوں سے اسلحہ اور جہاز خرید کے بیٹھے تھے، وہ بھی ان کو بھی ذلیل و رسوا کروایا انہوں نے. تو ان کی یہ سوچ ان کو لے ڈوبی کہ شاید ہمارے پاس اگر عسکری پاور، رائفل طیارے جی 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 میں 5 گرے ہیں، جی اور جی امریکہ کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو کہا ہے کہ 5، لیکن ہم تو کہتے ہیں 6 گرے ہیں. جی جی شکر ہے اللہ کے 5 تو تسلیم کر لیے. جی شمیم بھائی مجھے آپ بتائیے، آپ کی ماشاءاللہ کراچی پریمیئر لیگ جو ہے، کرکٹ لیگ، ٹیپ لیگ جو ہوتی ہے، اس کے آپ ماشاءاللہ آنر بھی ہیں. تو ابھی آپ نے معین خان اکیڈمی میں میچ دیکھا، جو میچ ابھی جو سی ایم صاحب جس ٹیم میں موجود تھے اور اپوزیشن لیڈر جس ٹیم میں موجود تھے، تو آپ کو مزہ آیا وہ میچ دیکھ کے؟ انجوائے کیا آپ نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ فراز صاحب. اصل میں یہاں ماشاءاللہ اس وقت ملک کی بات ہو رہی ہے، مارکہ حق کی باتیں ہو رہی ہیں، اور جو ہماری یہاں ایک جنگ ہوئی جو انڈیا نے اپنے ناپاک عزائم ہمارے تھوپنے کی کوشش کی. الحمدللہ سب سے پہلے تو میں اس پاکستانی قوم، سر یہی تو جواب ہے کہ سب پوری قوم متحد ہو گئی. جی ہاں، آپ نے دیکھا نا کرکٹ کے ذریعے سب متحد ہو گئے. یہ اس سے بہتر جواب ہم انڈیا کو اور کیا دیں گے؟ بالکل. سب سے پہلے ہماری جو یہ پاکستانی قوم ہے، میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں. ایک عظیم قوم ہے یہ. صحیح ہے جو آپس میں ہم لوگوں کی جو پارٹیاں ہیں، سیاسی پارٹیاں ہیں، آپس میں سب کے اختلافات ہوتے ہیں، سب کے اپنے نظریے ہوتے ہیں، لیکن ہمارے پیارے ملک پاکستان پہ جب بھی کوئی ناپاک آنکھ اٹھاتا ہے اپنے عزائم کی طرف سے، تو الحمدللہ یہ قوم ایک ہو جاتی ہے. چاہے کرکٹ کے حوالے سے ہو، اسپورٹس کے حوالے سے ہو، چاہے کسی بھی حوالے سے ہو. ابھی آپ دیکھیں کہ انڈیا نے رات کے اندھیرے میں ہمارے بیچارے معصوم بچوں پہ، ہماری معصوم بہنوں پہ بمباری کی. یہ مطلب یہ تو ایک بزدلوں کا کام ہوتا ہے. بہادر تو وہ ہوتا ہے کہ دن کی روشنی میں آئے اور سامنے آن کے لڑے. لیکن الحمدللہ
پھر ہماری پاک افواج، ہمارے شاہینوں نے جو ان کو ایک جواب دیا 2.5 گھنٹے کے اندر، ان کو مزہ چکا دیا کہ یہ جو پاکستانی قوم ہے، ہم مسلمان ہیں، سب سے پہلے ہمیں اللہ تعالیٰ کی مدد ہے، اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہماری شاہینوں نے ان کو ایسا جواب دیا 2.5-3 گھنٹے کے اندر، اور دنیا کو دکھا دیا کہ ہم لوگ کسی سے کم نہیں ہیں۔ آپ چاہے کتنا بھی ہمارے خلاف پروپیگنڈا کر لو کہ یہ آپس میں ان میں نفرت ہے، سب کچھ ہے، لیکن ہمارے ملک پہ کہ اگر کوئی غلط آنکھ اٹھا کے دیکھے گا تو یہ قوم متحد ہوگی اور ایسا جواب دے گی متحد ہو کے کہ دنیا دیکھے گی، پھر کوئی ملک چاہے اسرائیل ہو، چاہے جو بھی پاکستان کا دشمن ہو، اس کو دکھائے گی کہ اس ملک کے اوپر کبھی تم اپنی شرمناک غلط سوچ مت رکھنا، تو تمہیں بھی جواب ویسے ہی ملے گا۔ تو انشاءاللہ میں تو کہتا ہوں اس وقت ہمارا پورا جو ملک ہے وہ شاہین بن جائے۔ یہ جو ہمارا آج 78 سال جو ہماری یوم آزادی منایا جا رہا ہے، یہ اس لیے منایا جا رہا ہے خدا کے لیے ہم سب جاگ جائیں، ہم سب ملک سے محبت کریں، چاہے ہمارے حکمران ہوں، چاہے ہماری عوام ہو، سب ملک سے محبت کریں تاکہ یہ ملک جن قربانیوں سے حاصل کیا گیا تھا اس کی ہم قدر کریں، ان کی قربانیوں کو ہم رائے گا نہ جائیں، سب ملک کی بہتری کا سوچیں، ہمارا یوتھ ملک کی بہتری کا سوچے، ہمارے جو حکمران ہیں وہ ملک کی بہتری کا سوچے، اور ہم ایسی پالیسیز بنائیں، ایسی عوام کے لیے ہم سوچ پیدا کریں، تو تاکہ جو ہماری عوام جو اس وقت ہر طریقے سے پسپا ہو رہی ہے، کوئی مہنگائی کے آڑ میں، کوئی کسی کی آڑ میں، جو ایک مایوسی چھائی ہوئی ہے، ہم نے اس قوم کو مایوسی سے نکالنا ہے۔ اور آج ہم جو 78ویں اپنی یوم آزادی منا رہے ہیں، یہاں آج ہم سب عہد کریں، ہمارے حکمران عہد کریں، ہم عوام عہد کریں، جو بھی اس ملک کے لیے قربانی دینی پڑے گی انشاءاللہ سب مل کے قربانی دیں گے، انشاءاللہ سب اور مل ہم کے انشاءاللہ اس قربانی ملک کو ایسا ملک بنائیں گے دنیا میں کہ تاکہ دنیا دیکھے کہ واحد اگر دنیا میں کوئی ملک ہے صرف پاکستان وہ ملک ہے انشاءاللہ جو ہمیشہ قائم دائم رہے گا۔ آمین آمین۔ فہد بھائی مجھے یہ بتائیں، ماشاءاللہ ہمارے فیلڈ مارشل جناب چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب نے تو متحد پوری قوم کو اللہ کے حکم سے کر دیا، اور ہم نے مارکہ حق اور 10 مئی کی جو جنگ ہے ون کی، ہمارے پاسپورٹ کی دنیا بھر میں ایک ورت بن گئی، اور اس میں یقیناً ہماری پاک فوج کا بھی جو ہے وہ ان کی کاوشیں بھی ہیں، اور ہمارے وزیر اعظم پاکستان کی بھی کاوشیں ہیں۔ تو آپ بتائیے نا، کہیں دل کی بات شاہین کی پرواز سے، کہ ہماری اب کیا ورت ہے دنیا میں؟ دیکھیں جیسے ابھی شمیم صاحب نے بھی بولا کہ پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند ہوا ہے، یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے، کوارڈینیشن ہوتا ہے آپس میں۔ الحمدللہ اس وقت اس کاز کے اوپر پاکستانی قوم ایک ہے، چاہے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ MQM ہو یا مسلم لیگ نون ہو، جماعت اسلامی ہے اور دوسری پارٹیاں ہیں، PTI ہے، سب متحد ہیں۔ PTI بھی ڈیفینیٹلی کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ملک کے معاملے میں تو سب متحد ہیں، ملک کے معاملے میں متحد ہیں، اور کچھ نہیں ہے، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے۔ اچھا لیکن سر جو نہیں ہے تو پھر وہ تو ملک کے غدار وطن ہے، اور وہ آپ کے سامنے ساتھ سچویشنز آتی رہتی ہیں تھرو سوشل میڈیا۔ لیکن میں یہ بات کہتا ہوں کہ ایک پلاننگ ہوتی ہے، اس پلاننگ کے اندر بہت سارے لوگ موجود ہوتے ہیں، اور اسٹیٹ آف دی کنٹری مطلب شہباز شریف صاحب، ان کی بڑی زبردست اسٹریٹجی تھی، ان کے ساتھ پھر چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر تھے، پھر اس کے ساتھ ایئر فورس آپ کی بڑی ڈیفینڈو تھی، پھر اس کے بعد نیوی نے آپ کے جتنا سمندر تھا اس کو کنٹرول کیا ہوا تھا۔ تو یہ سب کا مشترکہ کامیابی ہے۔ اگر ہم مطلب سب کو نہ بولیں تو اس میں کمی رہ جائے گی، سب کو کریڈٹ دینا چاہیے۔ ایئر فورس نے بہت زبردست کردار ادا کیا ہے، اور جو رافیل گرائے ہیں وہ گرائے بھی ایئر فورس نہیں ہیں، تو انہوں نے پراپر ہوا میں فائٹ کیا، کسی نے سمندر میں فائٹ کیا، کسی نے بارڈر میں فائٹ کیا، کسی نے آفیسز میں بیٹھ کر فائٹ کیا۔ اور اس میں میں انفارمیشن منسٹر ہمارے عطا اللہ طارر صاحب، ان کی بڑی زبردست ایفرٹس تھی، میں خود دیکھتا رہا ہوں اس چیز کو، پوری رات دن آفیسز میں بیٹھے ہوئے۔ دیکھیں ایک چیز تھی کہ ہمیں اپنا ایک جو حقیقت تھی نا، سر انہیں پتہ نہیں تھا انڈیا کو کہ MM عالم صاحب نے 1 منٹ کے اندر آئی تھنک 5 جہاز لائن سے گرائے تھے اور ورلڈ ریکارڈ بنایا تھا انہیں، کیا انہیں اندازہ نہیں؟ یہ بیسکلی جب ہم نکلتے ہیں نا اس کاز کے اوپر، تو ہم نعرہ تکبیر اللہ اکبر، تو وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ایمان ہے وہ بہت مضبوط ہے، اور ایمان مضبوط، اور آپ دیکھیں نا نوجوان بھی سب پاکستان کے اچھے کاز کے لیے ایک ساتھ ہو گئے، ہر کسی نے اپنی ڈیوٹی انجام دی ہے، چاہے وہ گھر پہ بیٹھ کے سوشل میڈیا
پاکستان کا پازیٹیو امیج شیئر کر رہا ہے, چاہے وہ آپس میں ڈسکشن کر رہا ہے, آپ ادھر بیٹھ کے اینکر بنے ہوئے ہیں, آپ پاکستان کے اچھے امیج کے لیے بات کریں, تو یہ ہمارا فرض ہے فرض ہے. کہ اگر ہمارا ملک نہیں تو ہم بھی نہیں ہیں, اور ہماری ملک ریکگنائز ہوگا. آپ کے سامنے ہے نا, مطلب یہ ہماری طرف سے تو بند نہیں ہوئی, امریکہ کے پریزیڈنٹ نے بیچ میں انوالو ہو کے اس چیز کو بند کرایا منتیں کی ایز انہوں نے. پر انڈین پرائم منسٹر کے, انہوں نے ہمیں بولا ہے اور آپ اس کو روکیں, ورنہ ہم تو تیار تھے, ہم تو نکلے ہوئے تھے. تو اللہ کا شکر ہے, ہمیں یہ فخر ہے ہماری پاک فوج پر, پاک ایئر فورس پر, نیوی پر, حکومت پاکستان پر. جو اس وقت کی کرنٹ گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا بہت بڑا اسٹیک ہوتا ہے اس کے اندر پلاننگ کرنے میں. شہباز صاحب نے کئی دفعہ تقریروں میں بولا کہ رات کو میرے جو فون کے اوپر عاصم منیر صاحب مجھے کنٹینیو اپڈیٹ کر رہے تھے کہ سر اب ہم یہ اسٹیپ لینے جا رہے ہیں, ہم یہ اسٹیپ لینے جا رہے ہیں, اور میں ان کو گو ایٹ دے رہا تھا کہ جو آپ چاہتے ہیں وہ کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو ان کو بیک سپورٹ دینا, ہر چیز کو مینج کر کے چلانا, میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے. بہت کہ شکریہ پوری وزیر اعظم دنیا میں- پاکستان, آپ کا بہت شکریہ. پوری جی دنیا کے اندر پاکستان کا نام فخر سے بلند ہوا ہے, اور ہم پاکستانیوں کے کالر بھی کھڑے ہو گئے ہیں. اب ہم تھوڑا سا اور اچھی طریقے سے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں. تو یہ سب کی فتح ہے, اور مارکہ حق میں سمجھتا ہوں صرف 14 اگست نہیں, ہمیں پورے سالوں سال منانی چاہیے, اور ہر پاکستان کو ریکگنائز کرانا چاہیے. اور آپ دیکھیں نا کہ ایک جو ڈفرینٹ کنٹریز ہوتی ہیں نا, ان کو بڑا ایک ڈفرینٹ جیسٹر جاتا ہے. جی جی. اب اس کے بعد سے لوگوں کا انٹریکشن ہماری طرف بڑھ گیا ہے, بزنس کمیونٹی کا انٹریکشن ہماری طرف بڑھ گیا ہے. جو آپ دیکھیں وزیر اعظم ڈفرینٹ کنٹریز کے ساتھ ایم او یوز کر رہے ہیں, جوائنٹ وینچرز میں ان کو آفر کر رہے ہیں کہ آپ آئیں اور بزنس کریں, تو وہ بیک ٹو بیک پاکستان آ رہے ہیں, کیونکہ یہ چیز دیکھ کر نا ان کو یہ ایشورنس مل رہی ہے کہ پاکستان ایک سیف اینڈ سیکیور کنٹری ہے. بہت ساری چیزیں اس چیز سے ریلیٹڈ ہیں. تو ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے پاکستان کو ہمیشہ خوشحال رکھے, شاد باد رکھے. آمین آمین آمین. ناصر بھائی ذرا آئیے نا, ہمارا خون تو گرم کیجئے نا, جوش اور جذبے کے ساتھ آئیے ہمارے بیچ میں, آئیے اس طرف آ جائیے, اس طرف آئیے. ویلکم بیک ناظرین, میں ہوں پاکستان, میرے ساتھ موجود ہیں خوبصورت پاکستانی. ناظرین آپ کو پتہ ہے آج جو 14 اگست کے سلسلے میں جو پروگرام ہے شاہین کی پرواز, اس میں ہمیں اسپانسر کی ہے ایک بائک جو کہ ہمارے یونیک بائک کے چیئرمین ہیں زبیر گھانگرا صاحب, اور ہمیشہ کی طرح وہ ہمارے ساتھ جڑے رہتے ہیں, خاص طور پہ 5 نیوز کے ساتھ. میں زبیر گھانگرا صاحب آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یونیک کی بائک اس پاکستانی کو دیں گے جو ہمارے اس سوال کا جواب دے گا. اور لائیو نمبر ناظرین ہماری اسکرین پہ چل رہا ہے, میں وہ سوال آپ سے کہہ دوں اور دوبارہ بھی آپ کو 2 دفعہ یاد کرواؤں گا. جی, پاکستان کا پہلا صدر کون تھا؟ ناظرین دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں, پاکستان کا پہلا صدر کون تھا؟ جیتیں آپ یونیک کی بائک اور ہمیں کیجئے لائیو کال. چیئرمین زبیر گھانگرا صاحب, آپ کی طرف سے ہم وہ بائک تمام پاکستانی جو دیکھ رہے ہیں ان میں سے ایک خوش نصیب پاکستانی کو دیں گے انشاءاللہ تعالی. بہت شکریہ زبیر بھائی آپ کا. جی سر فہد بھائی, 14 اگست کے حوالے سے جو جوش اور جذبہ اس ملک میں اس وقت منایا جا رہا ہے, اس حوالے سے کچھ بتائیں نا, کہ آپ تو ماشاءاللہ مسلم لیگ نون کے
वज़ीर आज़म पाकिस्तान के कोऑर्डिनेटर हैं, आपकी तरफ से सिंध में क्या क्या हो रहा है? देखें, जैसे हर पार्टी, अल्हम्दुलिल्लाह पार्टी क्या इंडिविजुअल्स भी 1 अगस्त से 14 अगस्त तक हर गवर्नमेंट ने, चाहे वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हो, प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हो, उन्होंने सारे दिनों में मनाने का ऐलान किया था 14 अगस्त को। और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह PMLN के प्लेटफॉर्म से, क्योंकि मैं कराची का प्रेसिडेंट भी हूँ PMLN का, और मुख्तलिफ इवेंट्स हमने क्रिएट किए हुए। इस वक्त भी इवेंट एक हमारा चल रहा है जिसकी वजह से मुझे वहाँ पहुँचना है कुछ देर में, और वो लियाकताबाद पे चल रहा है। और इसी तरीके से हम मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर, आप तभी जल्दी इजाज़त मांग रहे थे शाहीन की परवाज़ से। परचम कुशाई हो रही है, केक कटिंग सेरेमनी हो रही है। मैं सुबह से 6 इवेंट से होता हुआ यहाँ आया हूँ, बहुत और शुक्रिया। मैंने कहा आपके प्रोग्राम में ज़रूर जाऊँ, क्योंकि मैं एक पोर्टफोलियो भी रखता हूँ, तो उसको भी हम ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं। 12 अगस्त को कायद अज़म के मज़ार पे, क्योंकि 12 अगस्त जो है वो यूथ इंटरनेशनल डे भी ऑर्गेनाइज़ होता है, सेलिब्रेट किया जाता है। तो मैं एक बहुत बड़ी तादाद नौजवान बच्चे बच्चियों के साथ कायद अज़म के मज़ार पे हम हाज़िरी देंगे और खराज तहसीन पेश करेंगे। उसके अलावा मुख्तलिफ हमारी जो पंजाब गवर्नमेंट है उन्होंने भी किया, जैसे हमारी MQM की बहन बैठी हैं, MQM ने भी बड़े प्रोग्राम किए। फराज सुहेल साहब। जी, मुस्लिम लीग नून ने भी बहुत सारे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किए हुए हैं, सिंध गवर्नमेंट ने भी किए हैं, पीपल्स पार्टी ने भी, उनके हर टाउन्स में भी हो रहे हैं, और ये बहुत अच्छी बात है। और ये तो एक चले गवर्नमेंट लेवल पे, पार्टी लेवल पे हो रहा है, लेकिन मैं देख रहा हूँ हर गली कूचे में इस दफ़ा बहुत ज़्यादा जोश और जज्बा है जी, और मेरे अंदर भी बहुत जोश और जज्बा है। आप देखें मेरी पूरी गाड़ी नीचे ब्रांड हुई हुई है। अच्छा, और रैपिंग माशाल्लाह कराई हुई है मैंने उसको। अच्छा, माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, तो वो बहुत ज़बरदस्त। ये एक सिचुएशन है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए बहुत ऑनर की बात है। और 14 अगस्त से हम तो वैसे ही बड़े जोश व जज्बे से मनाते हैं। तो मैं ये चाहता हूँ कि पूरे अगस्त के महीने पाकिस्तानी अवाम इस 14 अगस्त को उसी तरीके से मनाता रहे, और ताकि इंडिया को इस तरीके से हम जो उनकी नींद हराम करते रहें जैसे कर रहे हैं, और बैक टू बैक मैसेज तो फ़ौरन पहुंचता है। आपको पता है कि यहाँ पे इन्फॉर्मर उनके बहुत सारे हैं, और उनको जो है प्रॉपर हमने तंग करके रखा हुआ है। और इंशाल्लाह अगर अगली दफ़ा भी कभी उन्होंने कोशिश की तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट, पाक फ़ौज, एयर फोर्स, नेवी सब बहुत रेडी बैठे हुए हैं, उनको इससे ज़्यादा मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। फाद भाई, छोटा सा मैसेज जल्दी से, फिर उसके बाद हम आपका शुक्रिया अदा करेंगे और अल्लाह हाफ़िज़ मैं कहेंगे। यही मैसेज देना चाहता हूँ कि मुत्तहिद रहें, अपने मुल्क के लिए मुत्तहिद रहें, अपने लिए मुत्तहिद रहें। और ये जो सोशल मीडिया पे आजकल थोड़ा सा कंट्रोवर्सी है ना, इसको प्लीज़ रिसर्च करें, उसके बाद शेयर करें। अगर हम मुल्क हैं तो हम हैं, पाकिस्तान सबसे पहले, उसके बाद सारी चीज़ें, और पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया फाद भाई, आप तशरीफ़ लाए। फाद भाई, बस एक वादा आप शाहीन की परवाज़ से करेंगे कि आप इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में ज़रूर तशरीफ़ लाएंगे जब आपके पास टाइम। डेफिनेटली लाऊंगा, और वज़ीर आज़म की जानिब से जो नौजवानों के प्रोग्राम्स हैं मैं उसको हेड करता हूँ सिंध में, तो वो भी फिर डिटेल में आपको मैं बताऊँगा। बड़ी ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे नौजवान बच्चे बच्चियों के लिए जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानिब से दी जा रही हैं। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया फाद भाई। थैंक यू। नाज़रीन, आप कहाँ जा रहे हैं? मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। ओ इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। ओ इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। ये मेरे कायद की जीती जागती जागीर है। ये मेरे कायद की जीती जागती जागीर है। हसरत ख्वाबों की ये ख्वाबों की ये ताबीर है। ये वतन प्यारा वतन सरमाए ईमान है। ये वतन प्यारा वतन सरमाए ईमान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। ओ इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान,
قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے، او اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ جی ناظرین، تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ اور یہ میرے قائد کی تصویر ہے، جاگیر نہیں تصویر ہے، آپ سے تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی۔ جی جی، اقبال کے خوابوں کی یہ تعبیر ہے، بالکل ہو جاتی ہے مسٹیک، کوئی بات نہیں۔ جی ناظرین، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمیں جو اسپانسر کی ہے یونیک بائک کی طرف سے، جو کہ زبیر گھانگرا صاحب ہیں، چیئرمین یونیک بائک کے، اور جو سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ پاکستان کے پہلے صدر کون تھے، جلدی جلدی ٹیلی فون اٹھائیں اور کال کیجئے ہمیں لائیو پروگرام میں۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیونکہ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم سب پاکستانی ہیں، اور پاکستانیوں کے لیے ہمارے زبیر گھانگرا بھائی کی طرف سے ایک چھوٹی سی خوشخبری ہے، کوئی ایک خوش نصیب اس بائک کا حقدار ہوگا۔ اور ساتھ ہی ہمارے ساتھ اوساکا لائٹننگ کے سی ای او شمیم صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ شمیم بھائی کی طرف سے گفٹ نہ ہو، شمیم بھائی کی طرف سے بھی 10 گفٹ ہیمپر ہیں آپ کے لیے، اور جو کال ہمیں کرتا رہے گا اور جس کی پہلی کال آئے گی ہم اسے گفٹ ہیمپر دیں گے شمیم بھائی کی، جس کی دوسری کال آئے گی اسے ملے گا، جس کی تیسری کال آئے گی، اس طریقے سے 10 کالیں جو ہمیں کرے گا اسے ہم گفٹ ہیمپر دیں گے۔ اور بائک کا سوال آپ کے سامنے موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ مجھے جو ہے بادشاہ سلامت کی آواز آئی ہے کان میں کہ سوال جو ہے وہ شاید تھوڑی سی سختی کی ہے، اوساکا کی طرف سے سوال ڈال دی گیا ہے، وہ آپ پڑھ لیجئے گا، اسکرین پہ چل رہا ہے۔ پاکستان کا قومی ترانہ کس نے لکھا؟ پہلا سوال یہ ہے، ذرا آپ اس کا جواب دیجئے گا۔ جی فرحت جوابات پتہ ہے تو میں اچھا آپ کو تو ملے گا۔ سب سے پہلے میں حیدرآباد کی جو ترقیاتی کام جو کہ پیپلز پارٹی نے شروع کروائے ہیں، میں بلاول صاحب کا بھی بہت شکریہ، بلاول صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جو کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں، اور کاشف شورو صاحب جو کہ محنت کر رہے ہیں دن اور رات۔ کاشف شورو صاحب، آپ نے جو PSSC3 میں جو ترقیاتی منصوبے شروع کرائے ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ ایک گزارش میں آپ سے کرتا ہوں، PSSC3 کا جو قبرستان ہے اس کا روڈ بھی بہت خستہ حال ہے، اس کو بھی تھوڑا سا اس پہ بھی توجہ دیجیے گا۔ جی میں اپنی ٹیم سے کہوں گا کہ ذرا وہ پیکج تو چلائیں جس پہ آٹو بان روڈ کی روشنیاں اور خوبصورتیاں لوگ دیکھیں۔ تقریباً 45 سال سے تو میں بھی ادھر رہ رہا ہوں حیدرآباد میں۔ تقریباً میں نے دیکھا ہے، بلکہ سب نے یہ دیکھا ہے کہ حیدرآباد کے حالات کیسے تھے، روڈز رستے وغیرہ کیسے تھے، گلیاں کیسی تھی، اور یہ کچھ ہی عرصے میں یہ آٹو بان خاص کر کے ہمیں ایسا روڈ ملا جیسے پیرس جس کو کہا جا سکتا ہے۔ حیدرآباد میں ایک نئی چیز بہترین، پہلے ہم ادھر آتے تھے تو پانی کا بہت بڑا مسئلہ ہوتا تھا، بھائی لوگوں کے جو کپڑے نمازیوں کے خراب ہو رہے ہیں، جو بارات جاری ہے وہ ڈیمیج ہو رہے ہیں، کچھ بہت سے مسئلے ایسے تھے۔ لیکن اس روڈ سے بننے سے میں یہ کہوں گا کہ یہ جو کریڈٹ جا رہا ہے ہمارے نوجوان مہر صاحب، کاشف شورو صاحب، اس کی طرف جا رہا ہے، اور بہت ہی بہترین یہ اعلیٰ کام کر رہے ہیں، بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں، پورے حیدرآباد میں بنا فرق کے کام کر رہے ہیں۔ یہ آٹو بان ہو گیا، یہ 5 نمبر لطیف آباد نمبر 5 سبزی مارکیٹ، اور لطیف آباد نمبر 10 مین روڈ، اور یہ 12 ربیع الاول چوک اور بسم اللہ سٹی، یہ جو ایریاز تھے یہ ڈسٹرب رہتے تھے، اور یہ 40 سالہ پرانا مسئلہ تھا، عوامی مطالبہ بھی تھا، عوامی مسئلہ بھی تھا، اور جو یہاں کی مارکیٹ کے جو دکاندار ہیں جتنے بھی، ان کا بھی یہ مطالبہ تھا کہ یہ مسئلہ حل کیا جائے۔ تو اس سلسلے میں ہم نے جناب میئر حیدرآباد کاشف خان شورو صاحب سے بات کی۔ اس میں سب سے اول ہمارے ساتھ سعید الدین باہر ہے جو لطیف آباد کے ہمارے رہنما ہیں، انہوں نے، اور ہم نے، اور جبار خان صاحب فوڈ منسٹر، ایریگیشن منسٹر جام خان صاحب، اور نوجوان رہنما فیصل عبد الجبار۔ بہت شکریہ کاشف شورو صاحب، آپ کی جو ترقیاتی منصوبے ہیں وہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد کمپلیٹ ہوں گے، اور حیدرآباد والوں کے لیے خوشخبری ہے جو ہم نے اپنے چینل سے، اور ایک کال بھی آ گئی ہے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کون صاحب کہاں سے؟ وعلیکم السلام، میں اسما رضوان بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ اسما رضوان جی جی، بتائیے آپ بائک کا جواب دیں گی یا اوساکا لائٹنگ کے سوال کا جواب دیں گی؟ جی میں نے آپ کی آواز تھوڑی سی ڈراپ ہو رہی ہے۔ جی مجھے بتائیے کہ پاکستان کا پہلا صدر کون تھے؟ ہیلو، آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ جی میں پوچھ رہا ہوں پاکستان کے پہلے صدر کون تھے؟ قائد اعظم نے تو پاکستان ایجاد کیا تھا۔
सदर अच्छा चलें, आपकी पहली कॉल आई है ओसाका की तरफ से, आपको एक गिफ्ट हैम्पर मिल जाएगा, हमारी टीम आपसे रब्ता कर लेगी। आप अपना NIC और अपना नंबर, कॉन्टेक्ट नंबर दे दीजिएगा। जी जी फराज सोहेल साहब, आपको कैसा लगा हैदराबाद के तरक्याती काम? बिल्कुल जी, ये तरक्याती काम सिर्फ हैदराबाद में नहीं पूरे सिंध में नज़र आने चाहिए, और बिलखुसूस कराची में जो आवाम यहाँ की तरस रही है कि कब गड्ढे भरेंगे, कब हमारी सड़कें हमवार होंगी और आसानी होगी गुज़रने में, तो ये तरक्याती काम यहाँ पर भी शुरू होने चाहिए। और सुस्त रवि का शिकार भी हो जाते हैं, और यहाँ के मेयर से मेरी गुजारिश है कि कुछ नज़र करम यहाँ के मेयर कराची पर भी कर दें, और कुछ सड़कें, दरअसल वो उनका रूट एक ही बनता है, बस सिर्फ शिकायत कर रही हैं, गुजारिश कर रही हैं? देखें, हमारी तरबियत कुछ ऐसी है कि हम शिकायत तो करते रहते हैं असेंबली में जी, आप स्पीचेस देखें, और इतनी आवाज़ उठाई कि वहाँ का आपका सड़क का काम शुरू हो गया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपने शाहीन की परवाज़ से काफ़ी आवाज़ उठाई। गुजारिश, तरबियत का असर है कि हम गुजारिश ज़रूर करते हैं ताकि वो सुन ली जाए, और ये पूरी कराची की आवाज़ है, सिर्फ मेरी ही नहीं है। तो शारा फैसल से हटकर कुछ इलाके और भी हैं कराची के जिनके वो मेयर हैं, वहाँ की सड़कों की हालत ज़रूर देखें। एक शॉर्ट ट्रिप वहाँ का भी होना चाहिए मेयर साहब का, तो मेयर को चाहिए कि यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी तवज्जो दें। बिल्कुल दें। और दूसरी बात देखें, जब आप मेरे प्रोग्राम में मौजूद थी, आपसे ही मैंने रिक्वेस्ट की थी कि मौलाना एक गुजारिश है आपसे कि हमारे गवर्नर साहब थोड़ा सा हैदराबाद पे भी तवज्जो दें, और अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नर साहब कामरान रसूली साहब हैदराबाद माशाल्लाह चौथी से पाँचवीं बार ये 2-3 महीने के अंदर आ चुके हैं। तो आज आपसे एक और गुजारिश है, बोलिए, कि एक दफ़ा जो है वो मातली की आवाम भी उन्हें बहुत याद करती है, और मातली आएँ, ज़रूर आएँ। मैं इस्तकबाल करूँगा गवर्नर साहब का, लाइव प्रोग्राम में कह रहा हूँ। मेरा एक छोटा सा शहर है मातली, डिस्ट्रिक्ट बदीन का एक छोटा सा शहर, तो मैं वहाँ की आवाज़ भी बन के बात करता हूँ कि ज़रूर तशरीफ़ लाएँ, हम वेलकम कहेंगे। बिल्कुल जी, अवामी गवर्नर हैं, और ऐसा गवर्नर मेरे ख्याल से उन्होंने प्रूफ किया है कि वाकई वो अवामी गवर्नर हैं। और ये समझे इस पूरे सूबे, ख़ास तौर पे कराची की आवाम ने ये देखा कि गवर्नर हाउस के दरवाजे सबके लिए खोल दिए गए, और यूथ के लिए बड़ा काम हो रहा है वहाँ पर, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हो रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला ये जो आपकी गुजारिश है ये ज़रूर पूरी करेंगे गवर्नर साहब, वो सुन रहे होंगे। छोटी सी ख्वाहिश है, छोटी सी आशा, कोशिश करूँगी मैं अपने तौर पे, अगर उन तक पहुँचा सकी तो ज़रूर पहुँचाऊँगी। और देखें, पूरा सिंध हमारा है, यकीनन, बिल्कुल। मीर बुखास, बदीन, सखा, लाड़काना सब हमारे, वो पूरे सिंध के गवर्नर हैं जी, तो वो कहीं भी जा सकते हैं, इसमें कोई अब ये नहीं कि वो ना। और ये मैं समझती हूँ कि शायद सिक्योरिटी का कोई इशू होता होगा, लेकिन ये कि हैदराबाद तक तो देखिए, अगर गवर्नर साहब को सिक्योरिटी का इशू है तो आम आदमी कहाँ जाएगा, कहाँ खड़ा होगा? मैं आपसे ये, और प्रोटोकॉल के साथ होते हैं तो कहीं भी जा सकते हैं। जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी, मैं कहना चाह रहा हूँ, देखें, जब हम अपना सोशल काम्स के वर्क के लिए निकलते हैं तो आप तो हैदराबाद में रुक गए, हैदराबाद से आगे नवाब शाह, नौशहर फरोज़, खैरपुर, यहाँ जब हम जाते हैं तो एक सड़क की सख्त ज़रूरत है, जहाँ से आप समझ लें कि हैदराबाद से सखर तक अगर मोटरवे बन जाए जी, तो कितने मसले मसाइल हल हो जाए। एक इंफ्रास्ट्रक्चर वो भी है, वो भी ज़रूरत है। अभी वो भाई हमारे चले गए, वो कह रहे जंग लड़ी है, फ़ौज ने लड़ी है, और मैं ये कहना चाहता हूँ कि अवाम ने भी लड़ी। जब जंग हो रही थी तो मेरे लेबर में से एक शख्स था, बातें करती लेबर आपस में, तो वो उनको किसी ने कहा कि जंग हो रही है, तुम समझ लो कि हर चीज़ महंगी होगी, पेट्रोल महंगा होगा। फाज शफीक साहब की बात कर रहे हैं आप? नहीं, अभी आप जो चले गए फाज शफीक साहब की बात कर रहे हैं, तो हर उनके सामने करते तो ज़्यादा अच्छा था। आपने मौका ही नहीं दिया। मौका था, अब जिस तरीके से आप अभी आए उस वक्त भी आ जाते। उस वक्त भी वो ये कहते हैं, मैंने सुना लोगों को, उनको ये कह रहे हैं कि हर चीज़ महंगी होगी, तुम्हारे लिए ज़िंदगी मुश्किल होगी। उसने कहा कुछ भी हो, ये सब बर्दाश्त होगा, मुल्क हमारा जीतना चाहिए, मुल्क हम ये चीज़ बर्दाश्त करेंगे, फिर कमा लेंगे, बहुत खूबसूरत, फिर कुछ ना कुछ सिलसिले बन जाएंगे, फिर महंगाई हट जाएगी, लेकिन अभी मुल्क को हमारी ज़रूरत है, हम खड़े। मेरे स्टाफ के अंदर लेबर में एक शख्स बैठा हुआ है। सर मैं सवाल ले लूँ, फिर मैं आप वहीं से कंटिन्यू कीजिएगा। जी, ओसाका लाइटनिंग का सवाल है, पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है? पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है? आपके चेहरे पे मुस्कुराहट है, लगता है आपको पता है, आपको भी पता है, लेकिन ये हमारी आवाम के लिए।
جی آپ کنٹینیو کریں. تو اس کو میں نے کہا یار اب تو فیکٹری کا ٹائم ختم ہو گیا, یو ہیو ٹو گو, ان کو جانا چاہیے. تو کہہ رہا ہے نہیں, میں ایک شرٹ کا بٹن ہے میں وہ لگا رہا ہوں. میں نے کہا کیوں لگا رہا, کل آ کے لگا لی. تو اس نے اوپر لگایا, دیکھا کہ دیکھو اس پہ لکھا ہوا ہے میڈ ان پاکستان. اس نے چوما اس کو میری ضرورت ہے, یہ کام جو میں نے آج کرنا ہے میں آج مکمل کروں گا. تو عوام بھی بہت پیار کرتی ہے اس ملک کے لیے, اپنی جان پہلے بھی نچھاور کرتی رہی ہے, آگے بھی کرنے کے لیے تیار ہے. لوگوں کو جہاں کہیں بانٹا گیا ہے, یہ جو جنگ ہے یہ لوگوں کو واپس جوڑ بھی رہی ہے. اور وہی میں کہوں گا کہ جب ہم سوشل کاموں کے لیے جا رہے ہیں, انفراسٹرکچر کی سخت ضرورت ہے. یہ لوگوں کے آپس میں جوڑنے کا ایک ذریعہ ہے سڑک. جب آپ کراچی سے نکلتے ہیں, حیدرآباد سے جب آپ جام شورو پکڑ جی کے ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون کہاں سے؟ جی آواز آپ اپنی ٹی وی کی بند کیجیے گا. کون صاحب کہاں سے؟ جی میں سلیمہ بات کر رہی ہوں. جی کون بات کر رہی ہیں؟ علینا. انیلا جی بولیے. انیلا آپ کون سے سوال کا جواب دیں گی؟ پاکستان کا پہلا صدر کون ہے یا دوسرے سوال کا اوساکا لائٹنگ کا؟ جی دونوں کا دے دوں گی. پاکستان کا پہلا صدر محمد علی جناح ہے اور پاکستان کا قومی جانور مارخور ہے. جی دوسرا جواب تو آپ کا صحیح ہو گیا, پہلا جواب آپ کا غلط ہے. تو آپ کو اوساکا لائٹنگ کی طرف سے ہم ایک گفٹ ہیمپر دیں گے. جی بہت شکریہ. جی آپ وہی میں نے کہا کہ جب ہم نکلتے ہیں یہاں سے, جب بھی آپ چلیں حیدرآباد کے بعد, نہ تو وہاں پر لائٹس ہیں جو موٹر وے بن رہا ہے, جو N5 جس کو بھی آپ ملا رہے ہیں, راتوں کو آنا جانا موومنٹ, سڑک کے اوپر لوگ ڈرتے ہیں. لوگ کسی کام سے وہاں جاتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ ہم سکھر تک پہنچ جائیں, اس کے بعد جو آگے آپ کو موٹر وے ملتی ہے ملتان اور فردر لاہور اسلام آباد کی, کاش کہ یہ سڑک ویسی بنے. کاش کہ یہ سڑک ویسی بنے. آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ میرا تو یہی کہ ہونا چاہیے. بالکل مواصلاتی رابطے جو ہیں یہ اٹوٹ انگ ہوتے ہیں, ان بیچ میں بین الصوبائی جو رابطے ہیں اس کے لیے. تو اس کے علاوہ اگر ہم کراچی شہر کو لیں تو کراچی شہر بھی ورک شاپ بن چکا ہے. اگر ہم دیکھیں اس میں بھی آخری ہاسپٹل یا آخری اسکول کالج کب بنا تو آئی ڈونٹ تھنک کہ کسی کو یاد بھی ہو. دیاری جنرل یا عباسی کے بعد ہم نکلتے تو بہت 1-2 دہائی کے بعد جا کر ایک کارڈیو وہ بنتا ہے. تو کراچی ایک ورک شاپ بن چکا ہے. کراچی کو آن کوئی نہیں کر رہا. تو ورک شاپ والا یہ حال ہے کہ ہر بندہ اپنا ٹھیا لگا کے بیٹھ جاتا ہے, وہاں سے کماتا ہے, اپنی جگہ سے بھی صبح آ کے پھر لگا لیتا ہے. جی ہاں ایسے. تو اس کو شہر بنانا ہوگا. اس شہر کو بنانے کے لیے ایڈمنسٹریشن کی بہت سخت ضرورت ہے. اور کراچی کے علاوہ یہ کہ اگر آپ سمجھتے کہ آؤٹ آف کنٹرول ہے آپ کے, تو آپ نئے شہر بسائیں. جو بنا ہوا ہے اس کو تو صحیح کرتے. دیکھیں کراچی ایک ایسا شہر ہے جو کما کے دے رہا ہے, سب کچھ دے رہا ہے, پورے ملک کو چلا رہا ہے. اگر ابھی ریسنٹلی میرا شہر رہنے نہیں دیا, لاہور جانا ہوا, لاہور آپ دیکھیں. فرح جی آپ ایک سوال کر لیں, ہمارے دیکھنے والے جو ناظرین ہیں, آپ یہ پوچھ لیں ان سے کہ پاکستان کا پہلا وزیر اعظم کون تھا؟ پاکستان. جی اچھا جی کیمرے کی طرف. آپ لوگوں نے جس سوال کا جواب دینا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کا پہلا وزیر اعظم کون تھا؟ جی شمی بھائی آپ بتائیے مارکا حق کے بارے میں تھوڑی سی کہیں نا دل کی بات شاہین کی پرواز سے. 10 مئی کو آپ نے کیا دیکھا, کیا سنا؟ سر 10 مئی کو ہم نے وہ دیکھا جو پوری دنیا نے بھی دیکھا کہ ماشاءاللہ ہماری جو پاک افواج, جو اللہ تعالیٰ کی مدد سے جو اوپر سے آسمانی قوت ان کو ملی, ان کا ایمان جذبہ جو جذبہ ایمانی جو انہوں نے اپنا دکھایا دنیا کو کہ ہم سب سے پہلے مسلمان ہیں, اس کے بعد ہم پاکستانی ہیں. ہم پاکستان کے اوپر جو بھی غلط نگاہ اٹھائے گا ہم اس کو یہی سبق سکھائیں گے. جس دن جنگ شروع ہوئی تھی آپ اسی اسٹوڈیو سے پروگرام کر کے نکلے تھے, یاد ہوگا؟ بالکل. اور اس وقت PSL ہو رہا تھا, تو PSL کے دوران جنگ شروع ہوئی تھی اور میں لائن پہ موجود تھا. آپ لائن پہ موجود تھے, تو میں تو اس وقت مودی کو کہتا تھا مودی چائے والا, سن لو مودی چائے والے, پاکستانی قوم وہ سبق سکھائے گی کہ شاید تمہارا دنیا میں نام لینے والا بھی کوئی نہیں ہوگا. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ خدا کے لیے سب شاہین بنے, پاکستان کا ہر فرد شاہین بنے, پاکستان کے حکمران شاہین بنے, اس ملک کی بقا کی سوچیں. یار ہم نے اس ملک کو کیسے آگے لے کے جانا ہے, جو ہماری ایک اندھیرے چاروں طرف اندھیرے ہیں, تو اس کو ہم نے کس طرح ختم کرنا ہے.
उस मायूसी को हमने किस तरह ख़त्म करना है। हम लोग सिंसियर हो जाएं मुल्क के लिए, सब मुहिब वतन है। मैं तो कहता हूँ ये अवाम जितनी मुहिब वतन है शायद कोई मुहिब वतन नहीं है। ये हर वक्त अपनी जान की कुर्बानी देने के लिए तैयार है। आप चाहे बिजली महंगी कर दें, आप चाहे पानी ना दें, आप चाहे गैस महंगी कर दें, जो भी दें, फिर भी अवाम ये मैं आपकी तरफ आता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन साहब कहाँ से? हेलो। आज सारी ख़वातीन की कॉल आ रही हैं। अच्छा, सब आज मेरा ख्याल ख़वातीन घर पे मौजूद हैं, तमाम आपने घर वालों को खाना वाना खिला के टेलीविज़न के सामने। जी जी बिल्कुल। जी बताइए, पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म कौन था? पहले अपना नाम बताइए, कहाँ से हैं आप? मेरा नाम उस्मा है और मैं कराची से हूँ। जी उस्मा बताइए। लियाकत अली खान। लियाकत अली खान सही जवाब है। फरासुएल देना चाहिए इन्हें? जी जी बिल्कुल देना चाहिए, डिजर्व करती हैं। सही जवाब दिया है तो इनाम तो मिलेगा। जी ओसाका लाइटिंग की तरफ से आपके लिए एक गिफ्ट हैम्पर, और चैनल 5 की तरफ से आपसे जो टीम है हमारी वो रब्ता कर लेगी। जी शमीम भाई बोलिए। तो मैं बात यही कर रहा था कि ये सब की ज़िम्मेदारी बनती है कि हम सब शाहीन बन जाएं। आपस की जो नफ़रतें हैं, जो भी पार्टियां हैं, उनकी एक अलग ख्यालात हैं, वो सब कुछ हैं, लेकिन जहां मुल्क की बात है सब एक हों। सबसे पहले इस मुल्क की बका की सोचें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कायम दायम रखे। हम कोई ऐसा इक़दाम ना करें कि दुश्मन हमारे उससे फ़ायदा पहुँचे उसको, और जब भी मुल्क पे कोई अल्लाह ना करे कोई ऐसी गलत आँख उठाए तो उसको हम मुँह तोड़ जवाब दें। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। जी। आपकी बात जो है ना कि सबसे ज़्यादा अगर मोहब्बत है तो आवाम को है। बिल्कुल। ना बेचारों के पास बिजली है, ना गैस है, ना पानी है, ना उनको सुबह पता है कि सुबह रोज़गार के मामलात कैसे, मगर जब पाकिस्तान की बात आती है तो वो सब एक पॉइंट पे, एक नुक्ते पे एक साथ आके खड़े हो जाते हैं। एक साथ आके खड़े हो जाते हैं। देखिए मुल्क है तो हम हैं। बेशक जी हाँ, तमाम चाहे सियासी जमातें हों, तिजारत पेशा लोग हों, नौकरी पेशा लोग हों, इस मुल्क की बदौलत है सब कुछ। बेशक तो हमारा मुल्क है, इसकी सलामती है तो हमारी सलामती हमारी सलामती है। जी वरना हमारी शनाख्त। एक और आप सवाल कर लें, पाकिस्तान का कौमी फूल कौन सा है? कैमरे की तरफ, ये कैमरा है आपका। जी सवाल है, पाकिस्तान का कौमी फूल कौन सा है? ओसाका लाइटनिंग की तरफ से। ओसाका लाइटिंग की तरफ से सवाल है, पाकिस्तान का कौमी फूल कौन सा है? जी नाज़रीन कॉल कीजिए, जवाब दीजिए। जल्दी से आप कॉल करें और हमें जवाब दें। मैं जब तक एक मैसेज पढ़ दूं, हमें टेक्सिला से देख रहे हैं नासिर जमाल साहब और उनकी मिसेज शाहिदा जमाल जो कि प्रिंसिपल हैं स्कूल और कॉलेज हाईटेक की। उनके साहबजादे देख रहे हैं एहसान नासिर, और उनकी बेटी देख रही है महक नासिर, फ़िज़ा नासिर, इल्हा नासिर। बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। टेक्सिला कैंट से हमें देख रहे हैं इब्राहिम, मरियम, और नाम मैं भूल गया हूँ, लेकिन मैं ज़रूर आपका नाम, मरियम, इब्राहिम और सारा हमें देख रही हैं टेक्सिला कैंट से। बहुत शुक्रिया बच्चों, आप हमें देख रहे हैं। इसके अलावा हमें हैदराबाद से देख रहे हैं फ़ारूक शाहीन, और इसके साथ अब्दुल रहीम हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, और इसके साथ साथ जो है हमें मातली से देख रहे हैं शफीक, ओमन और असलम जीजा साहब। जी बहुत शुक्रिया। एक कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी सर कैसे हैं, खैरियत से हैं? सर कौन साहब कहाँ से? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मैं खलीलुर रहमान कराची से। जी खलीलुर रहमान साहब, आप बताइए कि जो हमारी एमक्यूएम पाकिस्तान की फरासुएल साहब ने सवाल किया कि पाकिस्तान का कौमी फूल कौन सा है? ओसाका लाइटिंग का सवाल है ये। जी वो चमेली का फूल है जी, चमेली का पाकिस्तान का कौमी। चमेली का फूल है जी, जवाब दुरुस्त हुआ। अब आप देना चाहेंगी? जी इसको यास्मीन भी कहा। जी जी जैस्मिन जी जैस्मिन भी कहा। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है, और ओसाका लाइटनिंग की जानिब से आपको गिफ्ट हैम्पर मुबारक हो। देख लें हमारी जो है कि एमक्यूएम पाकिस्तान की हमारी प्यारी बहन कौमी सूबाई असम्बली की मेंबर फरासुएल साहब की तरफ से आपको गिफ्ट है, और थैंक यू सो मच कीजिएगा ओसाका लाइटनिंग के CEO शमीम साहब का। जी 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 बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया मैम का, बहुत शुक्रिया जी जी। शरियार साहब एक सवाल आप भी करें ना, पाकिस्तान का कौमी खेल कौन सा है? ओसाका लाइटनिंग का सवाल है। ओसाका लाइटनिंग की जानिब से सवाल है तमाम नाज़रीन के लिए कि पाकिस्तान का कौमी खेल कौन सा है, और आप जवाब दें, और जवाब देने के लिए कॉल करें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर, और ओसाका लाइटनिंग की जानिब से हैम्पर आपके लिए भेजा जाएगा। जी बहुत शुक्रिया। मैं अपनी टीम से कहूँगा कि एक पैकेज मैंने दिया था टेक्सिला का, जो एक अहमद भाई की एक छोटा सा पैकेज था, वो ज़रूर चलाइएगा जब तक मैं बात कर रहा हूँ उनसे। जी जी
جی آپ کہیے. تو ہمیں 14 اگست پر ایک قدم یہ بھی کرنا چاہیے کہ ہماری جو قومی زبان ہے اردو، بے شک، اور فروغ اردو کے لیے کچھ کیا جائے، کیونکہ اردو کے ساتھ جو ہے بڑا ظالمانہ سا رویہ ہو چکا ہے ہم لوگوں کا، بلکہ سوتیلی ماں کا سا ہو چکا ہے. تو اردو کو فروغ دینے کے لیے ہمیں لازمی کچھ کرنا چاہیے. خاص طور پہ کراچی جو ہے وہ اہل زبان کا شہر ہے، تو ہمیں اس کے لیے زیادہ اردو ادب جو فروغ اردو بورڈ تھا وہ بھی پنجاب میں ہے، اور جتنی اچھی خدمت پنجاب نے اردو کی ہے اہلیان کراچی ہم لوگ نہیں کر پائے. ہم نے بالکل اس کے ساتھ ظلم کیا، اردو کے ساتھ انگریزی کا بھگار لگانا شروع کر دیا، تڑکا. تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں قدم کریں، بلکہ حکومت کو چاہیے کہ خاص طور پہ پروونشل گورنمنٹ کو اور جو ہماری سٹی گورنمنٹ ہے کہ اردو فروغ اردو کے لیے کام کیا جائے، اور میڈیا چینلز کو بھی چاہیے کہ اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کریں. سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرک میڈیا فروغ اردو کے لیے لازمی آ گیا ہے، ورنہ وہ کیا کہتے ہیں نا، سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. تو اردو کو ناپید ہونے سے بچانے کے لیے ہمیں بہت ضروری ہے. جی بہت شکریہ. السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے؟ سر میں سیالکوٹ سے بات کر رہا ہوں. ندیم مسیح، اور اس کا جواب ہے پاکستان کا قومی کھیل ہاکی ہے. سیالکوٹ سے کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ ندیم مسیح. ندیم مسیح. جی جی بولیے، جواب دیجیے. سر پاکستان کا قومی کھیل ہاکی ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ، بہت شکریہ. آپ کو گفٹ ہیمپر مل جائے گا. جی آپ کچھ کہہ رہے تھے پلیٹ فارم سے ایک بات اور. جی جی کہیے سر، ایسے کہیے نا، کہیں نا دل کی بات شاہین کی پرواز سے. بات یہ ہے، آپ دیکھیں کراچی کا انفراسٹرکچر کہ آج ابھی ایک حادثہ ہوا، یہ ڈمپر سے جو 2 معصوم بچوں کی بالکل جان چلی گئی. خدارا آپ کے پلیٹ فارم سے کہہ رہا ہوں، کچھ سوچیں، کوئی ایسا سسٹم بنائیں کہ ان سڑکوں کے اوپر یہ دندناتے ہوئے جو لوگ بیچارے کچل رہے ہیں یہ نہ ہو. کوئی سڑکوں کو پراپر کریں، کوئی لائٹس کا، کوئی سگنلز کا، کوئی ان پہ چیک اینڈ بیلنس کریں، کوئی ان کا سکیجول، کوئی روٹ، کوئی ٹائم ٹیبل بنائیں. گاڑیاں جو اس سڑکوں پہ آ رہی ہیں ان کا کوئی روٹ پرمٹ چیک کریں، ان کی جو ان کی ساخت ہے اس کے اوپر سوالیہ نشان ہے کہ اس کو کس طرح چلا رہے ہیں. یہ ایک ایسا لگ رہا لہر چل پڑی ہے، کوئی پرسان حال نہیں ہے. آپ کے پلیٹ فارم سے یہ بات میں ہر ٹاپک سے ہٹ کے کہوں گا کہ یہ بہت ہی ضروری ہے اس وقت شہر میں. روشنیوں کو، شہر کو نا المیوں کا شہر بنا دیا گیا ہے، جہاں یہ المیوں کا شہر بنتا جا رہا ہے. پھر یہ ہے کہ اس حادثے کے بعد کوئی روک ٹوک کرنے والا نہیں ہے. آپ 4 ڈمپر جلا دیں، 6 جلا دیں، 10 گاڑیاں جلا دیں، کوئی اس میں بھی کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے کہ اس موقع پہ کوئی پہنچ کے ان کو روک سکے. جی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. جی کون کہاں سے میری بہن؟ میں سبینہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی سبینہ، آپ سے یہ سوال ہے کہ مجھے آپ یہ بتائیے کہ 14 اگست آپ کیسے منا رہی ہیں؟ 14 اگست کی ہم بڑے جوش و خروش سے مناتے ہیں الحمدللہ. اور جو میرے گھر میں بچیاں ہیں، میری پوتیاں ہیں ماشاءاللہ، تو وہ بڑے مطلب تیاری کرتی ہیں، اسکول میں بھی پارٹیسپیٹ کرتی ہیں اور گھر کو بھی ڈیکوریٹ کرتی ہیں، سجاتی ہیں. اور میں اپنے جو وطن کے لیے، جو میرا پیارا وطن ہے، تو میں اس کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگتی ہوں، نفل پڑھ کے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے کہ اللہ پاک میرے پیارے وطن کو ہمیشہ شاد آباد رکھے. میری پیاری بہن پاکستان زندہ باد. ہیلو جی بول، ایک نعرے کے ساتھ جائیں، پاکستان پاکستان زندہ باد. زندہ باد. گفٹ ہیمپر آپ کا ہوا. ناظرین ہمیں حیدرآباد سے دیکھ رہے ہیں میرے تینوں بیٹے اکبر علی، محمد طاہر حسین اور حسن عباس، اور میں ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ میرے تینوں بیٹوں کا جو نام بتائے گا اس کو اوساکا لائٹننگ کی طرف سے گفٹ ہیمپر ملے گا. میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے. میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے. تو تو میری جان ہے، تو تو میری شان ہے، تو میرا ایمان ہے. میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے. میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے. جی ناظرین، میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں خوبصورت پاکستانی. جی شمیم بھائی، کہیں نا دل کی بات شاہین کی پرواز سے، کوئی اوساکا لائٹنگ کے بارے میں بتائیں نا، سن رہا ہے پورا آپ کو انٹیریئر سے.
ओसाका लाइटिंग माशाल्लाह इस वक्त पाकिस्तान की नंबर 1 कंपनी है और हमें फ़ख्र है हम पाकिस्तानी हैं और हम ये हर चीज़ अब हम पाकिस्तान के अंदर बना रहे हैं। हमारे मुल्क में पहले मल्टी नेशनल कंपनी का राज था, वो यहाँ पे जो बिज़नेस करते थे सारा पैसा पाकिस्तान से बाहर ले जाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान में बहुत बड़ी इंडस्ट्री लग रही है और लोग हर चीज़ अब यहीं बना रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम जितनी भी ओसाका के प्रोडक्ट हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर ही बना रहे हैं और 60% शेयर है हमारा पाकिस्तान के अंदर। हर चीज़ हमारी जो पहले जो तरजीह होती है कि ऐसी मेयारी चीज़ बनाई जाए जो लोगों के इस्तेमाल में आए और फिर उसकी कीमत ऐसी रखी जाए कि एक आम आदमी को उसको ख़रीदने में आसानी है। और सबसे बड़ी चीज़ ये हम 1 साल की वारंटी देते हैं कि 1 साल के अंदर रिप्लेसमेंट वारंटी, तो 1 साल के अंदर अगर 11 महीने भी आपकी वो चीज़ ख़राब हो जाए, जैसे हमारा 150 रुपये का बल्ब है कि अगर आप 11 महीने में ख़राब हो जाए आप नया बल्ब ले लें। अच्छा, बताएं ऐसी कौन सी इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोडक्ट है पाकिस्तान के अंदर? आप देखें एसी ख़रीदते हैं, फ्रिज ख़रीदते हैं, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें ख़रीदते हैं, अगर कोई कंपनी फॉल्ट होता है वो कहते हैं जी कंपनी का बंदा आके सही करके देगा। नए पीस नहीं देते, रिप्लेस नहीं करते। हम कहते हैं कि 11 महीने के अंदर अगर आपका बल्ब या आपकी जो भी लाइट ख़राब हो जाए आप नया ले लें। ये सब इसलिए नहीं है, इसलिए है कि ये मुल्क हमारा है। हम इस मुल्क के लिए जो कुछ कर सकें वो हम करते हैं। हम ऐसी म्यारी चीज़ें बनाएं ताकि हम दुनिया को बता सकें कि पाकिस्तान में सब कुछ चीज़ें बनती हैं। अब हमें जापान का नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, अब हमें चाइना का नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, हमें या किसी यूरोप का नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान में हर चीज़ है, टैलेंट है, सब कुछ है, हम हर चीज़ यहाँ बना सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम फ़ख्र के साथ ये कहते हैं हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं और हम पाकिस्तानी चीज़ें बना के हम पाकिस्तान की जो हमारी आवाम है 24-25 करोड़ आवाम, उसके लिए हम ऐसी ऐसी चीज़ें बासानी मुहैया कर रहे हैं, ऐसी ऐसी क्वालिटी की नई नई वैराइटीज़ हम बना के दे रहे हैं। चाहे LED लाइट आउटडोर हों, इंडोर हों, हम तो चाहते हैं पूरे पाकिस्तान को रोशन करें। जहाँ पाकिस्तान में अंधेरे हैं उनको रोशन करके रोशनी पैदा करें। तो इसीलिए कराची से लेके इस्करदू तक, गिलगित तक अल्हम्दुलिल्लाह ओसाका की मसनूआत हैं। जो पाकिस्तान के बड़े बड़े इदारे हैं जिसमें पार्लियामेंट हाउस हो, प्रेसिडेंट हाउस हो, वज़ीर आज़म हाउस हो, चाहे बड़े बड़े से हॉस्पिटल्स हों या होटल्स हों, जो इंडस्ट्रीज़ हो, अल्हम्दुलिल्लाह ओसाका की मसनूआत से रोशन है। और ये मैं रखा है कि हम कम कीमत पे मेयारी चीज़ देंगे और इस मुल्क के लिए पूरे मुल्क को रोशन करेंगे और अंधेरों को हम दूर करेंगे ताकि हमारा आप साथ के साथ सवाल भी ले लें कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? ओसाका लाइटिंग की तरफ से, कैमरे की तरफ देखते हुए सर, वो आपका कैमरा। ओसाका लाइटिंग की तरफ से सवाल है हमारी पाकिस्तान की प्यारी प्यारी आवाम के लिए, वो जवाब दें पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, उसका नाम बताएं और ओसाका की लाइटिंग की तरफ से एक खूबसूरत इनाम हासिल करें। बहुत शुक्रिया शमीम भाई। जी नाज़रीन, मैं अपनी टीम से कहूँगा कि एक जो वाक एंड का एक पैकेज है मुगलिया बैठक का, अहमद भाई हमें देख रहे हैं वाक एंड से। मुगलिया बैठक उनका एक बेहतरीन रेस्टोरेंट है और जब मैं टैक्सिला गया था तो उन्होंने बेहतरीन किस्म की दावत की थी। तो मैं कराची वालों से और सिंध वालों से और पूरे पाकिस्तान वालों से रिक्वेस्ट करता हूं कि जब भी वो जाएं मुगलिया बैठक पे ज़रूर जाकर खाना खाएं। और अहमद भाई हम आपको इंशाल्लाह दावत देंगे, आप हमारे 5 न्यूज़ पे तशरीफ़ लाइएगा वाक एंड से। जी एक कॉलर भी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी कौन साहब कहाँ से? अली रजा कराची। अली रजा भाई जी बोलिए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिटी कौन सा है? कराची, कायद का शहर कराची। गिफ्ट हैम्पर ओसाका लाइटिंग की तरफ से आपका हुआ, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। जी फरा सुहेल साहिबा, मुझे आप ये बताइए का है ना जी, कहें दिल की बात शाहीन की परवाह से, कायदे आज़म ही का है ना। जी जी फरा सुहेल साहिबा, मुझे आप ये बताइए जो हैदराबाद के अंदर इतना ज़बरदस्त ग्रैंड इवेंट चल रहा है, उस हवाले से बताएं ना सुनने वालों और देखने वालों को कि माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त एफर्ट्स हैं हमारे गवर्नर साहब के। मेरे ख्याल से ये गवर्नर साहब की काविश है, एक खूबसूरत काविश है। हैदराबाद में जहाँ तक मैं समझती हूँ अभी तक ऐसा कोई कॉन्सर्ट नहीं हुआ जहाँ पे लोग फ्री में देखने। नहीं, इससे पहले पीपल्स पार्टी का हुआ है। हाँ, अब जो माशाल्लाह ये इस दफ़ा जो है इवेंट हो रहे हैं माशाल्लाह। हाँ, गवर्नर साहब की तरफ से कराची में भी इवेंट गवर्नर हाउस में भी हो रहे हैं और लोगों के लिए ये ज़रूरी है। लोगों की देखें, हम परेशान हाल आवाम है, कुछ माशी तौर पे परेशान हैं, कुछ अपने गढ़ों की वजह से और अपनी दूसरी परेशानी में मुब्तला हैं। उनको थोड़ी देर के लिए एक अच्छा माहौल दिया जाए ताकि वो अपनी परेशानियों को भूल जाएं।
اور یہ اس کے لیے بہترین کوشش ہے، کاوش ہے، اور اس طرح کی کوشش میں تو سمجھتی ہوں کہ اب کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہم 14 اگست کے ہم تو پورا اگست پورا سال اگر ہم سیلیبریٹ کریں اپنی اس آزادی کو کی حفاظت کے لیے جو ہم نے کام کیا متحد قوم کی طرح، اور ایک ہمارے فوجی جوانوں نے جو اپنی خدمات پیش کی، تو میرے خیال سے تو پورا سال بھی اگر ہم تقریبات یہ چلتی رہیں تو کم ہے. فرح سہیل صاحبہ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ بائک کے لیے، انہوں نے کال کی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جی کون صاحب کہاں سے؟ سنی ظہیر بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی دوبارہ بتائیے گا. سنی ظہیر کراچی سے. سنی بھائی. جی سنی بھائی، پاکستان کا پہلا صدر کون تھا؟ یونیک بائک کا سوال ہے. اور کون تھے؟ یونیک بائک کا سوال ہے، مجھے آپ یہ بتائیے گا اس کا جواب جلدی سے. میجر جنرل اسکندر مرزا. زبردست، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. زبیر گھانگرا بھائی کی طرف سے یونیک بائک چینل 5 کے پلیٹ فارم سے شاہین کی پرواز کی طرف سے ہم آپ کو یہ بائک جو ہے وہ 14 اگست کی مبارکباد، اور جو ہے مارکہ حق اور ہماری جو فوج نے جو جنگ جیتی اس کی خوشی میں زبیر گھانگرا بھائی کی طرف سے یہ بائک آپ کو بہت بہت مبارک ہو. آپ آج کے ہمارے ون ٹھہرائے الحمدللہ الحمدللہ. سنی بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. جی فرح صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جلدی کہیے دل کی بات. شاہین کے حوالے سے یہ میں آپ نے دی ہے. میں 14 اگست اب شاید موقع ملے نہ ملے کہ جو میرے بھائی بائک والے 14 اگست کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں اور اس کو ماڈیفائی کر رہے ہیں، جب گھر سے نکلیں سلنسر اتار کے اپنے گھر والوں کو، ماں کو اور اپنے والد کو، گھر والوں کو آپ کو گفٹ اعلان کر رہے ہیں دینے لگے، جب نکلیں تو یہ سوچ لیں کہ ان کو واپس ہم نے صبح آ کے اپنا منہ دکھانا ہے. خوشی کو خوشی رہنے دیں. اور جو لوگ باجے لے کے یہ جو نکلے ہوئے ہیں، کیونکہ میں تو سوشل ورک ہے میرا، میں ہمیشہ 14 اگست کے بعد اگلے دن جو اخبار میں خبریں آتی ہیں وہ اچھی آنی چاہیے. جب آپ باجے بجا رہے ہیں اپنے ارد گرد دیکھیں کہ کوئی مریض تو نہیں ہے، کوئی ایسی شخص تو نہیں ہے جس کو اس سے تکلیف ہو رہی ہو. جب آپ رات کو فائرنگ کریں تو دیکھ لیں. جو خوشی کا موقع ہے اس کو خوشی کے ساتھ منائیں. جب اس کے ساتھ یہ آپ میسیج دے دیں، ہمارے پاس ٹائم بہت 1.5 منٹ کا ٹائم ہے، جلدی سے میسیج دیجیے. یہی میسیج ہے کہ خوشی کو خوشی سے منائیں. اس کو خدا را صبح ایسا نہ ہو کہ اخبار کی. جی السلام علیکم، یہ کال ہے. جی السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے؟ میں حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں. ایان. جی ایان بتائیے، میرے تینوں بیٹوں کا نام بتائیے. اکبر علی حسین، محمد طاہر حسین، محمد حسن عباس. تو آپ کا کوئی دوست تو نہیں ہے حسن عباس یا محمد طاہر حسین یا اکبر علی؟ نہیں. اچھا آپ محمد ایان بات کر رہے ہیں؟ جی جی. اوساکا لائٹنگ کی طرف سے گفٹ ہیمپر آپ کا ہوا، بہت شکریہ. جی جلدی سے میسیج. میں یہی میسیج ہے کہ خوشی کے موقع کو خوشی کے طریقے سے منائیں. صبح جب ہم اخبار دیکھیں تو ہمیں اچھی خبریں دیکھنے کو ملیں، سننے کو ملیں، ملک کی ترقی کی خبریں ہوں، نہ کہ آپ کی طرف سے کوئی ایسی حرکت، کوئی ایسا سلسلہ ہو جس سے گھروں کو بھی دکھ ہو، آپ کے گھر والے بھی اس کے ساتھ اس خوشی کے موقع کو افسردگی سے منائیں. بائکیں لے کے چلیں، سڑکوں پہ نکلیں اور اس کو بہتر طریقے سے خوشی کو بنایا جائے. باجے اور کسی دوسرے کی دل آزاری اور تکلیف نہ. میرا تو پیغام یہی ہے کہ یہ آزادی کا جو دن ہے یہ ایک ایسا تہوار ہے. ہر مذہب اپنے اپنے تہوار مناتا ہے اور وہی لوگ پرٹیکولر لوگ مناتے ہیں، لیکن یہ 14 اگست یوم آزادی ایک ایسا خوبصورت تہوار ہے جس میں پاکستان میں رہنے والا ہر مذہب کا شخص اس کو بہت جوش و خروش کے ساتھ مناتا ہے. آپس میں محبت رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد پیدا کریں، اور کسی بھی مذہب سے تعلق ہو، کسی بھی سیاسی جماعت سے آپ کا تعلق ہو، اس ملک کے لیے جوش و خروش اور ولولے کے ساتھ ہمیشہ متحد رہیں، پیار محبت سے رہیں، مل جل کر رہیں. بہت شکریہ. جی شمیل بھائی جلدی سے ایک چھوٹا سا میسیج. بس سر میں یہی میسیج دوں گا پوری پاکستان عوام کے لیے کہ سب سے پہلے ہم اپنے ملک کو صرف 14 اگست کو ہی محبت نہ کریں. جب تک اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے جس کو پوری اپنی زندگی کے لیے اس ملک سے محبت کریں، اور یہ ہم نے سوچے اس ملک کے لیے ہم نے کیا کچھ کرنا ہے، ہم نے کیا اس ملک کے لیے قربانیاں دینی ہیں تاکہ یہ ہمارا ملک قائم دائم رہے اور ہمارا ملک یہ ترقی کرے. جی شریعہ صاحب جلدی سے میسیج. میرا جی جو میسیج ہے وہ شہداء پاک فوج کی جانب سے ہے کہ ہمارا بھی خون شامل ہے تزئین گلستان میں. ہمارا بھی خون شامل ہے تزئین گلستان میں.
हमें भी याद रखना जब बहार आए चमन में। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, आपको पता है कि 14 अगस्त की खुशियाँ जो है पूरे पाकिस्तान में मनाई जा रही हैं और इंशाअल्लाह ताला इसी तरीके से हर साल हम इसको सेलिब्रेट करेंगे पूरे मुल्क के अंदर। और पाकिस्तान जो है आपको पता है हमेशा से इसका वजूद है। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या? पाकिस्तान। और पाकिस्तान जो है वो हमेशा के लिए ज़िंदाबाद है। मैं शुक्रिया अदा करूँगा ज़ुबैर घांगरा साहब का, जो कि चेयरमैन हैं यूनिक बाइक के, जिनकी तरफ से बाइक हमने गिफ्ट की एक खूबसूरत पाकिस्तानी को। शुक्रिया अदा करूँगा शमीम भाई का, जो कि CEO हैं ओसाका लाइटनिंग के। शहरियार भाई आपका शुक्रिया, शुजा बेग साहब आपका शुक्रिया, और इसके साथ साथ फराह सोहेल साहिबा आपका बहुत शुक्रिया। और मैं ये कहता हूँ कि आप कहें ना दिल की बात हमारी आवाम से कि देखते रहिए शाहीन की परवाज़। कैमरे की तरफ जी बिल्कुल, देखते रहिए शाहीन की परवाज़ और मुस्कुराते रहिए। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। शाहीन है